سکینن زینب سے یہ بتاؤ پپی کہا سکینن زینب سے یہ بتاؤ پپی سکینن زینب سے یہ بتاؤ پپی ہمارے خیر کیا میرے بابا کے کیا تجرم کیا خطا تھی کیا میرے بابا کے کیا تجرم کیا یہ تیرے بابا پہ یہ تیرے بابا پہ امت نے کیوں چلائے ہیں کہا سکی سکینن زینب سے یہ بتاؤ پپی ہمارے خیمے ہمارے خیمے لوگوں نے کیوں جلائے ہیں سکینن زینب سے یہ بتاؤ پپی سکینن زینب سے یہ بتاؤ پپی تیرے احسان بدن پہ سکینہ میں نہ سکے تیرے احسان بدن پہ سکینہ میں نہ سکے حسین سینے پہ حسین سینے پہ بیٹے سلانا پائے کہا سکینن زینب سے یہ بتاؤ پپی کہا سکینن زینب سے